يا حامل القرآن قد السلام علیکم. میں ڈاکٹر ہوں اور یونیورسٹی میں پڑھاتی ہوں. تو مجھے اس طرح لیکچر ملا, اسلامک پرسپیکٹو آف ابارشنس. اب کافی سیریس قسم کا ٹاپک تھا, تو میرے جو پرنسپل تھے, جنرل صاحب ہیں, انہوں نے مجھے بلایا. انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے اس پہ کیا لیکچر تیار کیا ہے. تو میں نے بتایا کہ سر اس طرح سے کہ ابارشن تو کسی صورت میں بھی جائز نہیں ہے. تو انہوں نے مجھے کہا نہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے 4 مہینے 10 دن اگر بچہ اب نارمل ہے تو آپ اس پہ لیکچر کریں کہ وہ جائز ہے, کیونکہ اس پہ فتاوا ہے کہ ابارشن کیا جا سکتا ہے. الحمدللہ میں نے ان سے ایک بات کی. میں نے کہا سر مجھے یہ بتائیے کہ جب کوئی سیل ڈیوائڈ ہوتا ہے کیا وہ نان لیونگ ہوتا ہے یا لیونگ. ہی ہیز نو آنسر. وہ مجھے کہنے لگے یو آر ویری ڈیفیکلٹ, لیکن انہوں نے میری بات کو قبول کیا. فورتھ ایئر کا لیکچر تھا, لڑکے لڑکیاں دونوں تھے, اور میں ڈلیور کری تھی. تو اسی ڈپارٹمنٹ کے ایچ او ڈی آئے جو مجھے بالکل پسند نہیں کرتے. جب وہ آئے اور الحمدللہ میں لیکچر ڈلیور کر رہی تھی, اور اس میں انہوں نے مجھے کہا آپ ڈاکٹر صاحبہ مجھے پلیز ایک بات بتائیں گی, خود بھی اندر آ گئے. حالانکہ عام طور پہ جس کا لیکچر ہوتا ہے وہ تو لیکچر دیتا ہے, دوسرے ٹیچرز نہیں آتے, لیکن وہ خود بھی اندر آ گئے. اور انہوں نے کہا ڈاکٹر صاحبہ میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہوں گا کہ جن لوگوں کا ریپ ہوتا ہے ان کے ابارشنز ہونے چاہیے کہ نہیں ہونے چاہیے. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ میں نے وہی زنا والی حدیث کہ ایک عورت آئی, وہ پریگننٹ تھی, اور پھر اس کے بعد میں نے کہا میں اپنی کوئی بات نہیں کروں گی, میں آپ کو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بتاؤں گی. اور میں نے بہت اچھے طریقے سے الحمدللہ ان کو کنوے کیا, اللہ نے کروایا. آپ یقین مانیے کہ وہ الحمدللہ پرسوں انہوں نے مجھے بلایا. یعنی وہ ہمیشہ یہ کہتے تھے یہ ملوانیاں جو ہوتی ہیں نا, ڈاکٹرنیاں, پتہ نہیں یہ کیا کرتی ہیں, مجھے تو ان کی سمجھ نہیں آتی. ان کے ضرور کوئی مشنز ہیں, اور ہر وقت جو ہے یہ دوسروں کو قرآن پڑھانا پڑھانا, ان کو ضرور کہیں سے کوئی فائدہ ہوتا ہے. میں نے کہا واقعی جہاں سے ہمیں فائدہ ہوتا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور یقین مانیں میں لٹرلی ایک جگہ پہ بیٹھی تھی اور انہوں نے اس طرح کی باتیں کی, یہ داڑھیوں والے, یہ مولوی, ان کے پتہ نہیں کیا پروجیکٹس ہوتے ہیں جو پتہ نہیں قرآن لے لے کے پھرتے رہتے. اور پرسوں ترسوں انہوں نے مجھے بلایا اور انہوں نے مجھے کہا کہ مجھے آپ سے ہدایت چاہیے. آپ یقین مانیے ہی از اے ایچ او ڈی, ہی از اے پروفیسر. میں یہ نہیں کہ بڑی چیز بن گئی, لیکن حق کو جو استاذہ بات کری ہے نا, ہم نے بیان کرنا ہے اخلاق سے, کردار سے, محبت سے. چھوٹی چھوٹی فرکشنز آپ یہاں سے نکلیں گے ضرور آئیں گی. آج یہاں سے جو دین کا آپ نے حق لینا شروع کیا تھا وہ کیا تھا؟ تجوید سے پڑھنا, علم کو ریٹین کرنا, عمل میں لانا. اب باقی دو سٹیپس باقی ہیں, وہ کیا ہیں؟ پہنچانا, بلیغو انی. تو اب آئیں گی مشکلیں, کیونکہ الہدا میں تو ایمان لیول ہائی استاذہ نظر آ رہی ہیں. ایوری بڈی از ٹیچر, ہر کوئی سکھا رہا ہے, اور استاذوں کو دیکھ دیکھ کے دل کرتا ہے کہ آئے ہم نیکیاں کر لیں, بھاگیں بھاگیں بھاگیں. لیکن جب باہر جائیں گے یہ ملوانیاں, یہ نینجا ٹرٹلز, یہ کیا کرتی پھرتی ہیں. لیکن یہ یاد رکھیے, اخلاق اور کردار, استقامت, ڈونٹ ریئیکٹ, پیار اور محبت, جہاں بھی جائیں دل میں خیر خواہی, کیونکہ ایمان کا لیول ایک ہے کہ میں جنت میں جاؤں, ٹھیک ہے, دوسرا اس سے بڑھ جاتا ہے فیملی بھی جنت میں جائے, اور تیسرا ہے وہ خیر خواہی, ہر کوئی جنت میں جائے. جب اس گریڈ پہ پہنچیں گے یقین مانیے کچھ بھی برا نہیں لگے گا. اور وہ وقت آتا ہے کہ لوگ آپ کو سامنے بلاتے ہیں, کنفیس کرتے ہیں, حالانکہ آپ نے کبھی کوئی بات ہی نہیں کی ہوتی, نو کمیونیکیشن, لیکن پھر آپ سے کہتے ہیں کہ ہمیں ہدایت کی طرف. اب انہوں نے مجھے کہا گرامر میں میری ہیلپ کریں کیونکہ میں الذی اور الذین جاننا چاہتا ہوں. الحمدللہ. تو یہاں سے جاتے وقت یہ بات یاد رکھیں کہ آپ کو مشکلیں آئیں گی, لیکن مشکلیں آتی کیوں ہیں؟ ٹریننگ کے لیے, غم دینے کے لیے نہیں. یو ٹرن, جہاں مشکل آئی ہے پرابلم کیا ہے؟ میرے ساتھ, باہر کوئی پرابلم نہیں ہے. اور جو ہی میکسیمم پازیٹیو ہو جائیں گے پریشانی فنشڈ. سمجھ آ گئی بات؟ پریشانی فنشڈ, بلائنڈنیس آنکھیں بن گئی, بن گئی. بس یہاں سے یہ ارادے کر کے جائیں. الحمدللہ اتنے لوگ جا رہے ہیں اور اس سے ڈبل آنے چاہیے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جزاکم اللہ خیرا.